اپوزیشن نے ڈپٹی سپیکر قاسم خان سوری کے خلاف قومی اسمبلی میں عدم اعتماد کی تحریک جمع کروا دی. قرارداد مسلم لیگ نون کی اراکین اسمبلی کی جانب سے جمع کروائی گئی. قاسم سوری کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی قرارداد کا نوٹس رہنما نون لیگ مرتضی جاوید عباسی اور محسن شاہ نواز رانجھا نے جمع کروایا. نوٹس پر اپوزیشن جماعتوں کے رہنماؤں کے دستخط بھی موجود ہیں. ڈپٹی سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا نوٹس آئین کے آرٹیکل 53 کی شک 7 کے پیرا جین کے تحت جمع کروایا گیا, جبکہ ڈپٹی سپیکر کے خلاف آئین اور قواعد کی خلاف ورزی کے الزامات عائد کیے گئے ہیں. قرارداد میں موقف اختیار کیا گیا. مختلف مواقع پر ڈپٹی سپیکر کی طرف سے آئین اور قواعد کی خلاف ورزیاں کی گئی. ڈپٹی سپیکر قواعد کی خلاف ورزی کر کے ارکان کا اعتماد کھو چکے ہیں, لہٰذا ڈپٹی سپیکر کے خلاف قرارداد پر کارروائی شروع کی جائے. نوٹس کے 7 دن بعد قرارداد کو کارروائی کے لیے قومی اسمبلی کے ایجنڈے میں شامل کر دیا جائے گا. اسی دن تحریک پیش کرنے کی اجازت ملنے پر اس پر رائے شماری ہوگی اور معاملہ نمٹایا جائے گا.